پوچھئے کہ کیا حسین ہے، یہ میں ایسے امتحان لیتا رہوں گا آپ لوگ، آپ لوگ بھولیے نہیں، ٹھیک ہے؟ یہ سبحان اللہ کا جو سبق ہے اسے یاد رکھ، مچل کے کہیں سبحان اللہ۔ اور علماء ذوال احترام منبر پر تشریف فرما ہیں، ان سے پوچھئے سبحان اللہ کی فضیلت کیا۔ ایک مرتبہ سبحان اللہ مومن کہتا ہے تو جنت میں اس کے نام کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اچھا پیچھے والے حضرات کو نہیں چاہیے درخت، سبحان اللہ، وہ بھی کھجور کا درخت، سبحان اللہ۔ اب جتنی بار آپ سبحان اللہ کہیں گے انشاءاللہ سرکار کی عطا سے ایک ایک درخت باغ میں تبدیل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ مچل کے کہیں، مچل کے کہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، خدا کے دی کا نا خدا، خدا کے دی کا نا خدا، سعادتوں کی ابتدا کرم کی انتہا حسین ہے، کرم کی انتہا حسین ہے، میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے، یہ بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، کہ دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ شعر سماعت کریں، ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ گئے، یہ پنج تل کا پانچواں چراغ گئے، حسن کا پہلا ہم سفر، حسن کا پہلا ہم سفر، علی کا دوسرا پسر، امام تیسرا حسین، امام تیسرا حسین، حسین نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں، مچل کے کہہ دیں یا رسول اللہ، کرے گا جو مخالفت میرے حسین کی جگا، وہ ہوگا حشر حشر میں کہ الحفیظ و الامان، جہاں بھی چھپنے جاؤ گے، جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی بچ نہ پاؤ گے، کہ ہر جگہ میرا حسین ہے، کہ ہر جگہ میرا حسین ہے، میرا حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ اب اس کلام کا، اس شعر کی وجہ سے میں یہ پورا کلام پڑھتا ہوں، اب جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں سماعت کر لیں، میرے حسین کا بیان جسے دینا گوار گئے، وہ بد نصیب بد نصب خدا کی اس پہ مار ہے، ارے او دشمن ازل تو مر ذرا لحد میں چل، پتا چلے گا کیا حسین ہے، پتا چلے گا کیا حسین ہے، میرا حسین ہے
ایسا بادشاہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ اللہ اکبر یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ شعر دے ہدایت حسین پر عمل کرو اے مومنوں رہیں گے ہم بہشت میں یقین کرو اے مومنوں قبول ہوگی ہر دعا قبول ہوگی ہر دعا کسی سے کیوں ڈرے بھلا ہمارا واسطہ حسین ہے ہمارا واسطہ حسین میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے مومن الدین بنا الہ الا حسین ہے بنا الہ الا حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے پورے مجمع سے آواز آنی چاہیے یہاں سے لے کر پیچھے تک ایسا بادشاہ ایسا بادشاہ حسین ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ